अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। आज की वीडियो ख़ास कर पख्तूनों के लिए है। हम देखते आ रहे हैं कि पाकिस्तान में जिस तरह ये जंग सा समा काफ़ी सालों से हो रहा है, और फिर ख़ास कर खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरह पश्तूनों के साथ हो रहा है। और जब से मैं बड़ी हुई हूँ, ठीक है, जब से मैं पैदा हुई मैं यही सुनती आ रही हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा में हमेशा यही चीज़ें होती है। कभी दहशतगर्द आ जाते हैं तो कभी क्या सीन होता है, कभी क्या, और इसमें कौन मर रहा है? पश्तून ही मर रहे हैं। और ये सिलसिला यहाँ तक नहीं रुका, बल्कि पहले तो दहशतगर्दी होती थी, ठीक है, तालिबान आ जाते थे, बॉम्ब ब्लास्ट होते थे, लेकिन अब इस तरह हालात हो गए। खैर ये पहले से होता आ रहा है, लेकिन अब जिस तरह हम देख रहे हैं कि एक पश्तून दूसरे पश्तून को मार रहा है, वो भी कुछ ज़मीन के तनाज़े पे। और ये बात सिर्फ यहाँ तक नहीं रुकी, बल्कि इसमें बहुत से कबायली बहुत से लोगों को शामिल कर दिया जाता है, शामिल हो जाते हैं। और वो नफ़रत लोगों के दिलों में ऐसे पड़ी है ना। पश्तूनों की अगर मैं बात करूँ कि जिस तरह हम देख रहे पारा चिनार में जो हालात हो रहे हैं, कई दिनों से वहाँ पर जैसे जंग जैसा समा है। और अफसोस की बात यह है कि कोई भी उसके बारे में बात नहीं कर रहा, कोई भी एक्शन नहीं ले रहा। मतलब लोग मर जाते हैं, 5-6 दिन गुजर जाते हैं, और उसके बाद मीडिया हरकत में आती है, और जो हमारे इदारे हैं वो हरकत में आते हैं, और फिर उसके बाद इनको याद आता है कि भाई ये तो गलत हो रहा है। तो हमेशा मैं ये सोचती हूँ कि हम इतना लेट एक्शन क्यों लेते हैं? आखिर क्या वजह है कि अगर पश्तून की मौत होती है तो हमें इतना फ़र्क नहीं पड़ता? वो कुछ सियासतदान कहते हैं कि डोमिसाइल का बहुत बड़ा फ़र्क है, ज़रदारी साहब ख़ास कर बड़ा कहते हैं। तो वो बात काफ़ी हद तक ठीक भी है कि आखिर अगर हम देखें, सब एक बराबर टैक्स दे रहे हैं। सबसे ज़्यादा इस पाकिस्तान के लिए अगर मैं देखूं, अमन के लिए सबसे ज़्यादा जानें अगर दी है तो पश्तूनों ने दी है, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद पश्तूनों का उस तरह ख्याल नहीं रखा जाता जिस तरह रखना चाहिए। और जिस तरह हम पारा चिनार में देख रहे कि वहाँ के जो कबायली लोग हैं, जो कि एक जर्नलिस्ट ने कहा कि ये बंगश के कबायली है, उनके आपस में लड़ाई शुरू हुई ज़मीन के तनाज़े पर, और वो लड़ाई इस हद तक बढ़ गई कि कल मैं न्यूज़ पढ़ रही थी जिसमें से 11 लोग जो है वो शहीद हो चुके हैं, और कोई 40 के करीब लोग जो है वो ज़ख्मी हैं। तो इतनी बड़ी तादाद, और हमने इंतज़ार क्यों किया? मुझे इस बात की हैरत है कि हमने आखिर इंतज़ार क्यों किया कि भाई 11 लोग मर जाए, 40 के करीब लोग ज़ख्मी हो जाए, तब उसके बाद जो पुलिस है या हमारी जो फ़ौज है उसके बाद एक्शन लेंगे। ये हैरत की बात है। अब पारा चिनार में शिया सुन्नी का बहुत बड़ा तज़ाद है, सिर्फ पारा चिनार में नहीं, क्वेटा में भी बहुत ज़्यादा है, गिलगित में भी किसी ज़माने में बहुत ज़्यादा था, अब काफ़ी हद तक कम हो चुका है, लेकिन पारा चिनार में और बहुत ज़्यादा है, और ये कम ही नहीं हो रहा। मुझे इस बात पे मैं हैरान हूँ कि ये शिया सुन्नी तो KPK के और बाकी इलाकों में भी है, पाकिस्तान के बड़े शहरों में भी शिया सुन्नी है, पंजाब में भी है, सिंध में भी है। तो आखिर क्या वजह है कि KPK में और फिर ख़ास कर पारा चिनार में ये चीज़ कभी नहीं हो रही? बहुत से मैं ऐसे शिया को जानती हूँ, अहले शी को जानती हूँ, जो कि पारा चिनार से बिलोंग करते हैं, और वो यहाँ इस्लामाबाद, लाहौर, कराची शिफ्ट हो गए सिर्फ इस वजह से क्योंकि वहाँ पर उनके बच्चों का, उनका मुस्तकबिल काफ़ी उनको अच्छा नहीं लग रहा था, और वो इस खौफ में थे कि शायद एक दिन हम भी इस जो ये सेक्ट वाइज जो नफ़रत है ना, इसमें हम मारे जाए। तो वो शिफ्ट हो गए, अपनी ज़मीनें, अपने घर, सब कुछ छोड़कर अब किरायों के घरों में रह रहे हैं। तो ये कहाँ का इंसाफ है? मतलब मुझे हैरत है कि क्यों कोई नहीं सोच रहा इसके बारे में, कोई एक्शन क्यों नहीं ले रहा। जिस तरह वज़ीरिस्तान में हम देख रहे हैं, वज़ीरिस्तान में तालिबान आए, ठीक है, क्या हाल किया, फ़ौज ने उस पर एक्शन लिया, ठीक है, गए, लेकिन फिर उस सवात का हमने देखा, सवात में जिस तरह कुछ महीने पहले, सालों पहले नहीं, कुछ महीने पहले जिस तरह हालात ख़राब हुए, सवात के लोग उठ कर आ गए उसके लिए। पारा चिनार में क्यों शिया सुन्नी इसके ख़िलाफ़ नहीं उठते? क्यों नहीं कहते कि भाई ये चीज़ ख़त्म होनी चाहिए? आखिर ये तीसरी जो ताकत है, क़ुव्वत है, या हम तीसरे जो सेक्ट, तीसरी कबाइल जो भी है, कौन है जो नहीं चाहते कि भाई ये नफ़रत जो है वो ख़त्म हो जाए? जिस तरह पंजाब में शिया सुन्नी आराम से रह रहे, सिंध में रह रहे, तो यहाँ पर पारा चिनार, खैबर पख्तूनख्वा में ये चीज़ क्यों नहीं हो सकती? मुझे इस बात की हैरत है। और अब ये तनाज़ा कैसे शुरू हुआ कि कबायली, मतलब बंगश,
ٹھیک ہے، اس کے فیملی میں یہ لڑائی شروع ہوئی. وہ لڑائی اتنی بڑھ گئی کہ مختلف جو کرم کے علاقے کے مختلف علاقے ہیں وہاں تک پہنچی، اور یہ پھر ایک بات اسپریڈ کر دی کہ شیعہ سنی کی لڑائی آپس میں چلی ہے، جبکہ شیعہ سنی کی لڑائی تھی نہیں. وہاں پر جو رہنے والے لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے کہ شیعہ سنی کی لڑائی تھی نہیں، لیکن یہ بات اسپریڈ کر دی کہ شیعہ سنی. پھر اس کے بعد یہ آیا کہ شیعہ سنی ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، یہ طالبان غصہ ہے. حیرت ہے کہ طالبان کیسے وہاں پر آ گئے. اب کوئی ایک بات کر رہا ہے، کوئی دوسری بات کر رہا ہے، لیکن مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ شیعہ سنی ہے، طالبان آ گئے. مجھے اس بات کا ایک افسوس ہے کہ ہمارے اداروں نے، ہمارے لوگوں نے، ہماری میڈیا نے، ہمارے سیاستدانوں نے بر وقت ایکشن کیوں نہیں لیا. آج میں دیکھ رہی تھی کہ KNP کا ایک جرگہ وہاں پر پہنچا اور انہوں نے کوشش کی کہ جو بھی آپس میں صلح کرائی جائے، اور یہ صرف ایک علاقے میں نہیں ہوا بلکہ مختلف علاقوں میں بھی یہ بات پہنچ گئی. اور ہر کوئی، اچھا وہاں پر پارا چنار کے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ کرفیو جیسے سمائے، جیسے جنگ جاری ہے، ہر کوئی اپنے گھروں میں ہے، گھر سے کوئی باہر نہیں نکل رہا، اور عجیب سا سمائے. تو یہ ایکشن جو آج جس طرح میں پڑھ رہی تھی کہ فوج کو تعینات کر دیا ہے، تو بھئی فوج کو پہلے کیوں تعینات نہیں کیا گیا؟ اور فوج تب تک رہے گی جب تک یہ حالات بہتر نہ ہو جائے، یہ جنگ جو ہے یہ ختم نہ ہو جائے. تو پہلے کیوں نہیں ایکشن لیا آپ لوگوں نے؟ کیوں اتنے لوگوں کو مرنے دیا؟ اور پھر یہ بات بھی میں نیوز میں پڑھ رہی ہوں، دیکھ رہی ہوں کہ اس میں سے کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو کہ بے قصور تھے، جو کہ اس لڑائی میں شامل ہی نہیں تھے. اور پھر سین یہ بھی ہوا کہ سنیوں نے شیعوں کی جو جگہ تھی اس پہ وہ جلا دیے، شیعہ نے سنیوں کے جلا دیے. تو آخر ہم اس نفرت سے کب نکلیں گے؟ یہ میں سوچتی ہوں. کب تک شیعہ سنی تنازع چلتا رہے گا؟ کب تک اس شیعہ سنی کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کو مارتے رہیں گے؟ مطلب اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے شیعہ سنی کی وجہ سے ایک دوسرے کو مارنا، تو مجھے بتائے وہ شیعہ سنی جو کہ اس کام میں ہے، یا بیک گراؤنڈ دیکھ لے، کسی کا باپ اس تنازع کی وجہ سے مرا ہوا ہے، کسی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کا شوہر. تو یہ کب تک چلتا رہے گا آخر؟ اور ایک اور بات بتاتی ہوں کہ یہی لوگ پارا چنار میں یہ سین کرتے، چاہے شیعہ ہے سنی ہے، لیکن دوسری جگہوں پہ وہ شفٹ ہو جاتے صرف اس لیے کہ ہمیں امن چاہیے. ٹھیک ہے بھئی، آپ لوگ وہاں پر کیوں نہیں کہتے جو بھی اس کام میں امن ہو؟ ویسے میں ان لوگوں کو نہیں کہہ رہی، جو کہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جو لوگ پارا چنار سے ادھر آئے ہیں، اسلام آباد، لاہور، کراچی وغیرہ جو بھی، تو وہ لوگ تھے جو کہ جنگ میں شامل تھے، مطلب جو اس نفرت میں شامل تھے. لیکن وہی بات کہ ہمارے یہ بڑے، جن کو ہم بڑے کہتے ہیں، ہمارے سیاستدان یا پولیس یا جو بھی ادارے ہیں، وہ بر وقت ایکشن کیوں نہیں لیتے تاکہ یہ جو جنگ ہے اس میں مزید جانیں نہ جائے، مزید نقصان نہ ہو؟ آخر اس پہ بر وقت ایکشن کیوں نہیں لیا جاتا؟ تو جس طرح اب ہم دیکھ رہے کہ فوج نے کنٹرول لے لیا ہے، تو امید ہے کہ شاید اس سے حالات تھوڑے اور سے بہتر ہو جائے، اور یہ جو جنگ ہے یہ ختم ہو جائے، اور یہ جو جرگہ گیا ہے ANP کے سائڈ سے یہ کامیاب ہو، ان کے آپس میں صلح ہو جائے. صلح بھی ہو جائے گا، سب کچھ ہو جائے گا، لیکن جو یہ 11 خاندان تباہ ہوئے، 11 لوگ اس میں شہید ہوئے ہیں، اور اس میں سے کچھ ایسے بھی لوگ تھے جس کا اس چیز سے کوئی واسطہ ہی نہیں تھا، وہ ویسے ہی اس میں مارے گئے. خاص کر یہ وہ لوگ بھی ہیں جو کہ پارا چنار کے تھے ہی نہیں، پارا چنار سے باہر سے آئے تھے یہاں پر، اور وہ اس نفرت کی آگ میں آ گئے. تو اس کا جواب کون دے گا؟ اس کا کیا کہتے ہیں آپ، اس کا حساب کون دے گا؟ تو یہ جو اتنے لوگ مرے، یہ بر وقت ایکشن اگر لیا جاتا، یہ بر وقت، آپ کو پتہ بھی ہے کہ وہاں پر تنازع ہوتا ہے، وہاں پر حالات خراب ہوتے ہیں، تو یہ جرگہ یا یہ فوج کا جو اقدام ہے یہ بر وقت کیوں نہیں لیا جاتا؟ اور کہیں پہ یہ ہماری اپنوں کی بھی غلطی ہے، پارا چنار کے رہنے والوں کی، پارا چنار میں رہنے والے پشتونوں کی بھی اپنی غلطی ہے کہ کیوں یہ نفرت آپ لوگ کے درمیان اب تک ہے. دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی، اور ہم لوگ ابھی بھی اس میں پڑے ہیں کہ بھئی شیعہ سنی شیعہ سنی. بٹ سٹل میں پھر سے کہہ رہی ہوں، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ شیعہ سنی نہیں ہے، اس میں آ گئی ہے ایک تیسری جو کہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ طالبان ہے. ٹھیک ہے، واٹ ایور، کیوں ہم نے ان طالبان کو موقع دیا کہ وہ یہاں پر آئے؟ ٹھیک ہے، ہماری جو تھوڑی سی بھی نفرت ہے اس کو بڑھائے. تو واٹ ایور، یہ جو بھی ہے، لیکن ہم پشتونوں کو میرے خیال میں ایک ہونا ہوگا. کب تک ہم پشتون لوگ ایک
جانے دیتے رہیں گے، ایک دوسرے کو مارتے رہیں گے، اس کیا کہتے ہیں نفرت کی آگ میں ہم ایک دوسرے کو تباہ کرتے رہیں گے. پشتون ایک دوسرے کو مار رہے، ایک دوسرے سے نفرت کر رہے ہیں. بھئی ہم آلریڈی جو پشتون ہیں کس طرح زندگی گزار رہے ہیں. تو دیکھ لیں یہ اگر کوئی بھی پشتون دیکھ رہا ہے تو ان کے لیے ایک سوال ہے کہ اپنے لوگوں کے لیے کھڑے ہو جائے. ان کے پشتون جو برادری ہے، پشتون جو لوگ ہیں، پشتون جو بولنے والے ہیں، ان کے لیے آواز اٹھائیں کہ کب تک ہمارے ساتھ یہ ناانصافی ہوگی، کب تک ہمارے لیے اتنا لیٹ قدم لیا جائے گا، کب تک. تو اب امید ہے کہ یہ لڑائی جو بھی ہے ختم ہو اور دوبارہ سے ایسے نہ ہو، کیونکہ جنگ کسی کے لیے بھی فائدہ مند ثابت نہیں ہوتی. اللہ حافظ.